अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, आज मैं कुछ मसाइल कुर्बानी के हवाले से आप हजरात के गोश गुजार करना चाहता हूँ। कुर्बानी किस पर वाजिब है? कुर्बानी हर उस मुसलमान आकिल बालिग मुकीम पर वाजिब होती है जिसके पास 52.5 तोला चांदी या इसकी कीमत का माल इसकी हाजात असलिया से ज़ायद मौजूद हो। खवा सोना, चांदी, रुपया, जेवरात की शक्ल में हो। कुर्बानी का वक्त 10 ज़ुल्हिज्जा बाद नमाज से 11-12 ज़ुल्हिज्जा गुरूब से पहले पहले तक है। कुर्बानी किन जानवरों की जाए? गाय, बैल, भैंस, भैंसा, ऊंट, ऊंटनी, बकरी, बकरा, भेड़ और दुम्बा, इन जानवरों की कुर्बानी जो है शरअन की जाएगी और इनकी उम्रें जो हैं वो शरीयत ने इस तरह मुतय्यन की हैं। गाय बैल 2 साल, भैंस भैंसा 2 साल, ऊंट ऊंटनी 5 साल, बकरा बकरी 1 साल, भेड़ और दुम्बा अगर इतना फरबा हो, इतना सेहतमंद हो तो 6 माह का। गाय, बैल, भैंस, भैंसा, ऊंट, ऊंटनी, इन जानवरों में 7 आदमी हिस्सा ले सकते हैं। बकरा बकरी, भेड़, दुम्बा, इसमें 1 आदमी हिस्सा ले सकता है, यानी 1 आदमी की तरफ से ये छोटे जानवर जो हैं कुर्बान किए जा सकते हैं। बड़े जानवरों में अकीके का भी हिस्सा रखा जा सकता है। इसी तरह अगर 3 दिनों में, कुर्बानी के 3 दिनों में कोई साहिबे निसाब हो जाता है, 10 ज़ुल्हिज्जा, 11 ज़ुल्हिज्जा और 12 ज़ुल्हिज्जा को अगर कोई साहिबे निसाब हो जाता है तो इस आदमी पर भी कुर्बानी करनी वाजिब है। मुर्दों की तरफ से कुर्बानी की जा सकती है। अपने जद्दो अजदाद अगर वालिदीन में से कोई गुजरा है तो बेहतरीन मौका है ईसाले सवाब करने का, तो अपने असलाफ की तरफ से कुर्बानी की जाए, अपने मुर्दों की तरफ से कुर्बानी की जाए। अगर किसी ने मरने से पहले वसीयत की हो कि मेरी तरफ से कुर्बानी की जाए तो इसकी इस वसीयत को माना जाएगा और इसकी तरफ से कुर्बानी करना जो है वाजिब होगी, लेकिन इसका सारा गोश्त जो है वो सदका किया जाएगा, गुराबा में, यतीमों में, मुहताजों में बांट दिया जाएगा। अगर किसी ने मन्नत मानी हो कि मेरा फला काम हो जाए, मैं कुर्बानी के अयाम में कुर्बानी करूंगा, इसका काम रवा हो गया, इसका काम पूरा हो गया, तो कुर्बानी के अयाम में कुर्बानी इसके लिए करनी वाजिब है, लेकिन इसका सारा गोश्त जो है वो भी सदका कर दिया जाएगा गुराबा में, यतीमों में और मुहताजों में। कुर्बानी के जानवर के 3 हिस्से किए जाएंगे। रिश्तेदारों के लिए 1 हिस्सा मुतय्यन कर दिया जाएगा,
ہمسائے اور غربا کے لیے ایک حصہ متعین کر دیا جائے گا اور ایک حصہ جو ہے اپنے لیے رکھ دیا جائے گا۔ اگر کسی شخص کے پاس ہل جوتنے کے لیے ایک بیل اور دودھ دینے والی گائے کے علاوہ اتنے مویشی ہیں کہ ان کی مالیت نصاب کو پہنچی ہوئی ہے تو اس آدمی پر بھی قربانی کرنی واجب ہے۔ اگر کسی عورت کا مہر نصاب کو پہنچا ہوا ہے یا زیور سونا نصاب کو پہنچا ہوا ہے یا کپڑا جو بغیر سلوایا ہوا ہیوی سوٹ خرید کے رکھے ہیں اور وہ بھی نصاب کو پہنچے ہوئے ہیں تو ایسی عورت پر قربانی کرنی جو ہے واجب ہے۔ قربانی کا جانور خود ذبح کرنا مستحب ہے۔ جو شخص ذبح کرنا نہ جانتا ہو اسے ذبح کرنے والے کے پاس کھڑا رہنا بہتر، افضل اور اولی ہے۔ جس جانور کے پیدائشی کان نہ ہو اس کی قربانی درست نہیں۔ اگر کان چھوٹے ہوں سائز میں تو ایسے جانور کی قربانی کرنا درست ہے۔ گابن جانور کی قربانی درست ہے۔ خسی جانور کی قربانی بھی درست ہے۔ جس جانور کے دانت بالکل نہ ہوں یا زیادہ دانت جڑ گئے ہوں تو قربانی کرنی ایسے جانور کی درست نہیں ہے۔ جس جانور کا کان 1/3 سے زیادہ کٹ گیا ہو یا دم 1/3 سے زیادہ کٹ گئی ہو تو ایسے جانور کی قربانی کرنا درست نہیں۔ اسی طرح جس جانور کے پیدائشی طور پر سینگ نہ ہوں ایسے جانور کی قربانی کرنا شرعاً درست ہے۔ اگر سینگ تھے مگر ٹوٹ گئے تھے، اگر صرف اوپر کا خول اترا ہے اندر سینگ موجود ہے تو قربانی درست ہے۔ اگر سینگ جڑ سے نکل گیا ہے تو ایسے جانور کی قربانی کرنی درست نہیں ہے۔ جو جانور اتنا لنگڑا ہو صرف 3 پاؤں سے چلتا ہو ایسے جانور کی قربانی کرنی درست نہیں ہے۔ اگر چلنے میں 4تھے پاؤں کا سہارا لیتا ہو مگر لنگڑا کے چلتا ہو تو ایسے جانور کی قربانی کرنی درست ہے۔ کمزور، لاغر، اندھا، کانا جانور اس کی قربانی کرنی درست نہیں ہے۔ قربانی کی کھال اسے اپنے پاس بھی استعمال کے لیے رکھا جا سکتا ہے، اسے ہدیہ بھی کیا جا سکتا ہے اور غربا میں، یتیموں میں، محتاجوں میں بھی دیا جا سکتا ہے اور بیت المال میں بھی اسے جمع کیا جا سکتا ہے۔ ایام تشریق، عرفہ، نماز فجر کے بعد 13 ذو الحجہ کی نماز عصر تک تکبیرات تشریق، ہر فرض نماز کے بعد مردوں کے لیے با آواز بلند تکبیر کہنا
واجب ہے اور عورتوں کے لیے تکبیر سرعن کہنا واجب ہے. تکبیر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. ناظرین کرام، یہ کچھ مسائل تھے جو میں نے اختصاراً آپ حضرات کے گوش گزار کیے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سننے کے بعد عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.